कोई कौम माजी से कट कर कामयाब व इत्मीनान बख्श जिंदगी नहीं गुजार सकती, क्योंकि हमारी जड़ें माजी में फ्यूज्ड हैं। हम माजी के तजुर्बात की रोशनी में हाल की सिमत सफ़र तय करते हैं, जिससे मुस्तकबिल की दरख्शानी होती है। उसी मुताले को तारीख कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। मैं अमीन अब्बास अली करमलकर, माविन टीचर, नेशनल हाई स्कूल एंड जूनियर कॉलेज, इचलकरंजी, ज़िला कोल्हापुर, महाराष्ट्र से आप सभी का इस्तकबाल करता हूँ। तारीख माजी का आईना है। इसको साफ व शफाफ पेश करना और इसका सही इतलाक़ होना काफ़ी अहम है। 12वीं जमात के तुलबा व तालिबात के लिए हुकूमत महाराष्ट्र के महकमा तालीम की जानिब से इस साल नया निसाब पेश किया गया है। इस निसाब में बर्र-ए-आज़म यूरोप, एशिया, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका के मुख्तसर तारीख पेश की गई है। ये वीडियो इसी निसाब के तारुफ के मकसद से बनाया गया है। इस निसाब की रूह से हमें यूरोप की माशी कौमी परस्ती, साम्राज्यत, नौआबादियत, रोशन ख़याली, सरमायाकारी, सनअती इनकलाब, नए-नए इजादात, भारत और महाराष्ट्र पर इसके असरात, सर्द जंगें, भारत और ख़ासकर महाराष्ट्र में नौआबादियात से आज़ादी, एहतजाज और भारत की बदलती हुई तस्वीर का खाका इस किताब में पेश किया गया है। तो चलिए अब इस किताब के और निसाब के मुख्तलिफ असबाक से मुतारिफ होते हैं। सबक नंबर 1 है यूरोप में निशात-उस-सानिया और साइंसी तरक्की। यूरोप में अहद वस्ता में जो कुछ बदलाव आए, जो कुछ इजादात हुई या जो कुछ साइंसी तरक्की हुई, उस साइंसी तरक्की, उन इजादात और मौजूद के बारे में इस सबक में हमें सीखना है। सबक नंबर 2 यूरोपी नौआबादियात। सनअती इनकलाब के बाद पैदावार में इजाफा हुआ, मुनाफा बढ़ा और उस मुनाफे ने सरमायादार निज़ाम की तख्लीक की। सरमायादार खाम अशिया और बाज़ारों से मुनाफा कमाते थे। इन बाज़ारों और खाम अशिया के इलाकों की तलाश पूरी दुनिया में शुरू हुई, जिसने नौआबादियात के नज़रिए को तख्लीक दी। अब आते हैं सबक नंबर 3 पर, हिंदुस्तान और यूरोपी नौआबादियात। यूरोपी नौआबादियात हिंदुस्तान में किन इलाकों में कायम हुई, उनकी बरतरी, उनके ज़ेर इख्तियार इलाके, उनके काम करने के तरीके वगैरह का मुतालिया हमें इस सबक में करना है। हिंदुस्तान में अंग्रेज़ों, पुर्तगालियों, डचों, फ्रांसीसियों के ज़रिए कई इलाकों में नौआबादियात कायम की गईं। हिंदुस्तान के मुकामी बादशाह, राजा और कई सल्तनतें इनकी मुखालिफत करते थे, लेकिन इनमें सबसे सर-ए-फ़हरिस्त थे मराठा। सबक नंबर 4 में नौआबादियात और मराठे इस उन्वान के तहत मराठों की इन तमाम नौआबादियातों से जद्दोजहद और निजात पाने की कहानी को
بیان کیا گیا ہے۔ سبق نمبر 5، ہندوستان میں سماجی و مذہبی بیداری۔ مستحکم انگریزی حکومت نے ہندوستان میں مغربی تعلیم کی سنگ بنیاد رکھی۔ اس مغربی تعلیم نے ہندوستانیوں میں سے کئی دانشوروں کی پیداوار کی، جیسے راجا رام موہن رائے، ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر، مہاتما جیوتبا پھولے وغیرہ۔ ان دانشوروں نے ہندوستان کی عوام کو سماجیت، یکسانیت، محبت وغیرہ تعلیمات دیں۔ اس سے پہلے ہندوستان میں ادنیٰ اعلیٰ کا فرق، عورتوں پر ظلم، کثیر ازدواج، ستی کا رسم، بیواؤں کے ساتھ برا سلوک وغیرہ تاریخ کے وہ سیاہ پہلو تھے جو انسانیت کو شرمسار کرتے تھے۔ اس سبق میں ان دانشوروں کے ذریعے اور مختلف تنظیموں کے ذریعے کیے گئے بیداری کے کاموں کا جائزہ اور مطالعہ ہمیں کرنا ہے۔ سبق نمبر 6، نوآبادیات کے مخالف ہندوستان کی جدوجہد۔ مغربی تعلیم نے ہندوستان کے لوگوں کو اقلیت پسندی، شخصی آزادی، سماجی مساوات، سیاسی تعلیم، قانون، حقوق، جمہوریت جیسے مختلف پہلوؤں سے آگاہی کی، جس کے نتیجتاً بھارت میں نوآبادیات سے نجات پانے کی جدوجہد شروع ہوئی۔ سبق نمبر 6 اسی جدوجہد کی کہانی ہے۔ سبق نمبر 7، نوآبادیات کی نجات سے متحد بھارت تک۔ بھارت جب آزاد ہوا، تقریباً 565 چھوٹے بڑے ریاستوں، صوبوں وغیرہ میں بٹا ہوا تھا۔ ساتھ ہی جموں کشمیر، حیدرآباد، گوا جیسے صوبہ جو آزادانہ حیثیت رکھتے تھے، ان کا بھی انضمام ہندوستان میں کرنا ضروری تھا۔ اس سبق میں آزاد بھارت سے متحد بھارت کی تصویری خاکہ بیان کیا گیا ہے۔ سبق نمبر 8، عالمی جنگیں اور ہندوستان۔ عالمی جنگوں کے دوران بھارت کا کردار اور ان عالمی جنگوں کا بھارت پر اثرات کا مطالعہ ہمیں اس سبق میں کرنا ہے۔ سبق نمبر 9، دنیا نوآبادیات سے نجات۔ دوسری عالمی جنگ کے بعد یورپ میں کئی طرح کے معاشی مسائل شروع ہوئے۔ یورپ ان معاشی مسائلوں میں مبتلا ہوتا گیا، جس کی وجہ سے ان نوآبادیاتی علاقوں میں اپنی پکڑ کو کمزور کرنے لگا، جس کی وجہ سے آہستہ آہستہ یہ سبھی نوآبادیاتیں نجات پاتی گئیں، جس کا مطالعہ سبق 9 میں ہمیں کرنا ہے۔ دونوں عالمی جنگوں میں یورپ کے کئی ممالکوں کو معاشی اور سماجی طور پر بڑے پیمانے پر نقصان ہوا، جس کی وجہ سے دنیا بھر میں جنگوں کے طریقے میں بہت سی تبدیلیاں رونما ہوئی۔ انہی تبدیلیوں کا نتیجہ ہے سرد جنگیں، جو سبق نمبر 10 میں ہمیں سیکھنا ہے۔ سرد جنگیں، ان کے طریقہ کار، اس کے معنی، اس کے مفہوم کے بارے میں اس سبق میں ہم سیکھیں گے۔ سبق نمبر 11 اور سبق نمبر 12 بدلتے بھارت کی تصویر پیش کرتے ہیں۔ بدلتا بھارت حصہ اول اور بدلتا بھارت حصہ دوم، ان اسباق میں نئے بھارت کی بات ہم کریں گے۔ آزادی کے بعد اپنے پیروں پر ہندوستان کھڑے ہونے سے ترقی کے آسمان میں اس کی پرواز کی داستان ان دونوں اسباق میں بتائی گئی ہے۔ آزادی کے بعد دیہی ترقی کی پالیسیاں، شہری ترقی کی پالیسیاں، صنعت کاری کی پالیسیاں، سائنسی اور ٹیکنالوجی کی ترقی، عالمیت، داخلی پالیسی
وغیرہ کا مطالعہ، ان دونوں اسباقوں کے ذریعے ہم ہندوستان کے ان سبھی باتوں کو جاننے کی اور ان کی معلومات حاصل کرنے کی کوشش کریں گے۔